अस्सलामु अलैकुम दोस्तों हिंदू अकायद के मुताबिक हिंदू दुनिया का कदीम तरीन मज़हब है। मसीहत और इस्लाम के बाद 1 बिलियन से ज़्यादा पैरोकार के साथ हिंदुइज़्म दुनिया का तीसरा बड़ा मज़हब है। ऋग्वेद अंदाज़न 4000 साल पुराना है, जो हिंदू मज़हब का सबसे पुराना और सबसे मुक़द्दस सहीफ़ा समझा जाता है। हिंदू मज़हब को कबल अज़ीं सनातन धर्म के नाम से जाना जाता था। मुसलमानों की बरसगीर आमद के बाद यहाँ बसने वालों को हिंदू यानी हिंदुस्तान का बासी पुकारा जाने लगा और यही नाम इनके मज़हब से मंसूब कर दिया गया। हिंदू अपने असल मज़हब को नज़रअंदाज करके न जाने किस डगर पर चल निकले हैं। यही वजह है कि अब इस मज़हब के बारे में चंद गलतफहमियां पैदा हो चुकी हैं, जिन्हें ख़त्म करना शायद नामुमकिन है। तो चलिए ऐसी ही कुछ गलत फहमियों और उनकी हकीकत के बारे में जानते हैं। नंबर 1, हिंदू देवताओं की तादाद। हिंदू देवताओं की तादाद 330 बिलियन से ज़ायद है। हिंदू मज़हब की असास ऋग्वेद में वाज़े तौर पर तहरीर है कि खुदा एक है। चुनाचे अकीदा तौहीद इस मज़हब में भी बहुत अहमियत का हामिल है, लेकिन बादज़ा मजहबी पेशवा हिंदू मत में तरामीम करने लगे और त्रिमूर्ति का तस्वुर पेश किया, जिसके मुताबिक भगवान 3 देवताओं का इम्तिजाज है, जिनमें ब्रह्मा, विष्णु और शिवा शामिल हैं, जो बिलतरतीब खालिक, मालिक और मुदम्मर यानी पैदा करने वाला, पालने वाला और फना करने वाला है। इस नज़रिए से मज़हब में मिलावट करके तौहीद को हज़फ कर दिया गया। फिर देवताओं की मूर्तियां बनाकर इनकी पूजा करने का रवाज परवान चढ़ा और भगवानों की तादाद में इजाफा होने लगा और इनकी तादाद 300 बिलियन से ज़ायद जा पहुंची। जैसा कि पहले बयान किया जा चुका है कि मज़हब दर हकीकत तौहीद का पैगाम देता है, जिसे नज़रअंदाज करते हुए हिंदू पंडित इन खुद साख्ता भगवानों के सहारे अपनी दुकानें सजाए हुए हैं। नंबर 2, बुत परस्ती। हिंदू मज़हब बुत परस्ती की तरगीब देता है। ऋग्वेद की तालीमात के मुताबिक खुदा का कोई अक्स नहीं। इसी बिना पर कहा जा सकता है कि इस मज़हब में भी बुत परस्ती हराम है। हिंदू धर्म के मानने वाले बयान करते हैं कि हम एक बहुत बड़ी ताकत यानी ईश्वर की पूजा करते हैं। उस हस्ती तक रसाई के कई तरीके हैं और उनको हम देवी देवताओं के रूप में देखते हैं, यानी उस ईश्वर से राब्ता करने के मुख्तलिफ तरीका कार हैं। कोई भी हिंदू ये बात नहीं मानता कि वो बुत परस्त है। वो लोग इन मूर्तियों में हिंदू भगवान ईश्वर का रूप देखते हैं और कहते हैं कि इस तरह से हमारे ध्यान लगाने और इबादत करने में आसानी हो जाती है। इबादत के इस तरीके को जो भी रंग दिया जाए, ये सब कुछ बुत परस्ती में ही शुमार होगा, जो इनके मज़हब के मुताबिक एक गुनाह है। नंबर 3, भगवत गीता। भगवत गीता इंजील की मानित है। हिंदू मत में कोई एक मरकजी किताब नहीं, बल्कि कई सहीफे इस मज़हब को बयान करते हैं। हिंदू तस्लीम करते हैं कि खुदा ने अपने चुने हुए बंदों पर अपने सरबस्ता राज अफशा किए, जिन्होंने हजारों साल तक सीना बसीना चलते हुए तहरीरी रूप धारा। इन सहाइफ में वेद, उपनिषद, भगवत गीता और रामायण शामिल हैं। भगवत गीता महाभारत को बयान करती एक नज़म है, जो 700 अशार के साथ दुनिया की तवील तरीन नज़म करार पाई। ये हिंदू अकायद का बुनियादी अहाता करती है, लेकिन तमाम हिंदू इस पर यकीन नहीं रखते। नंबर 4, गाय। हिंदू गाय की पूजा करते हैं। कदीम हिंदुस्तान के वैदिक अदब में ऐसे कई शवाहिद मौजूद हैं जिनसे पता चलता है कि इस दौर में भी गाय के गोश्त का इस्तेमाल किया जाता था। यजना नामी मजहबी तकरीब में गाय की कुर्बानी दी जाती थी, लेकिन 5वीं से 6ठी सदी ईस्वी के आसपास छोटी छोटी रियासतों के वजूद में आने और ज़मीन अतिया करने का रवाज आम हुआ। इसी वजह से काश्तकारी के लिए जानवरों की अहमियत बढ़ गई, बतौर ख़ास गाय की अहमियत में इजाफा हुआ। इसके बाद की मजहबी किताबों में तरामीम के बाद ये बातें सामने आई कि गाय को ज़िबा नहीं करना चाहिए। रफ्ता रफ्ता गाय को ना मारना एक नज़रिया बन गया, जिसने लोगों के दिमाग में ऐसा घर किया कि गाय को मुकद्दस करार देते हुए
اس کی اتنی عزت کی جانے لگی کہ اس کے سامنے کی جانے والی رسومات کو دیکھ کر عبادت کا ہی گمان ہوتا ہے، البتہ یہ ان کے مذہب کا حصہ نہیں۔ نمبر 5، سبزیاں کھانا۔ سب ہندو سبزی خور ہیں۔ ہر ہندو کا ماننا ہے کہ ہر جاندار اور چرند پرند میں روح ہوتی ہے، اور یہ سب جاندار مخلوقات ہمارے لیے قابل احترام ہیں، چنانچہ انہیں تکلیف نہیں پہنچانی چاہیے۔ لیکن ہندو مذہب گوشت نہ کھانے کی مکمل پابندی نہیں لگاتا، اور ہندوؤں کی اکثریت گوشت خور ہے، مگر ہندو مذہب اس بات کی حوصلہ افزائی کرتا ہے کہ گوشت کی بجائے سبزی اور دالیں وغیرہ سے غذائی ضروریات پوری کی جائیں۔ نمبر 6، عورت۔ ہندو عورت غلام سے بڑھ کر کچھ نہیں۔ یہ درست ہے کہ ہندو خواتین کو کئی حقوق سے محروم رکھا جاتا ہے، البتہ اس کا تعلق مذہب سے ہرگز نہیں ہے، کیونکہ کئی خواتین بھی بھگوانوں کی فہرست میں شامل رہی ہیں، جیسا کہ پاروتی، سرسوتی اور لکشمی وغیرہ۔ چنانچہ بھارت میں عورت کی تذلیل کی اصل وجہ مذہب نہیں بلکہ معاشرت ہے۔ نمبر 7، بندیا۔ بندیا لگانے والی خاتون شادی شدہ ہوتی ہیں۔ یہ سچ ہے کہ شادی کے بندھن میں بندھ جانے کے بعد بندیا لگانا ضروری سمجھا جاتا ہے، لیکن ماتھے پر بندیا سجائے ہر خاتون کا شادی شدہ ہونا ضروری نہیں، کیونکہ کئی نوجوان لڑکیاں اسے بطور فیشن پیشانی کی زینت بناتی ہیں۔ بندیا میں سندل کی لکڑی کا سفوف، راکھ اور ہلدی کا استعمال کیا جاتا ہے، جسے مذہب میں ایک خاص حیثیت حاصل ہے۔ نمبر 8، ذات پات، اونچ نیچ۔ ذات پات میں اونچ نیچ ہندو مذہب کا حصہ ہے۔ ہندو مذہب انسانوں کو 4 طبقات میں تقسیم کرتا ہے: برہمن، کھشتری، ویش اور شودر۔ برہمن استاد جیسا کہ پادری یا عالم، کھشتری کا کام حکمت چلانا ہے، ویش مویشی، زراعت، فنکار اور کاروبار کا کام کرتے ہیں، شودر مزدور اور خدمت گار ہیں۔ یہ تقسیم صرف تنظیمی ڈھانچے کو بہتر بنانے کے لیے کی گئی تھی۔ قدیم دور میں یہ 4 طبقے گاڑی کے 4 پہیوں کی مانند تھے، اور یہ چاروں سماج کی بہتری کے لیے انتہائی ضروری مانے جاتے تھے۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک عورت جس کا نام شابری تھا، وہ ایک نچلی ذات سے تعلق رکھتی تھی۔ اس نے اوتار رام کو کھانے کے لیے بیر پیش کیے۔ شابری ہر بیر کو چکھ کر شری رام کو دیتی، تاکہ شری رام کو میٹھے بیر ہی دیے جائیں۔ اس پر ان کے بھائی لکشمن نے منع کیا کہ بھائی آپ یہ بیر نہ کھائیں، کیونکہ یہ ایک نچلی ذات کی عورت چبا کر دے رہی ہے۔ بھائی کے منع کرنے کے باوجود شری رام نے وہ سارے بیر کھائے اور اس عورت کے پیار اور خلوص کی تعریف کی۔ اس بات سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ ذات پات کا رواج مذہب میں نہیں، بلکہ مذہبی رہنماؤں نے اپنی ناک اونچی رکھنے کے لیے ترویج دیا۔ نمبر 9، 7 جنم۔ 7 جنموں کا تصور ہندو کتابوں کے مطابق انسان مرنے کے بعد دوبارہ پیدا ہوگا۔ اس کا اصل مطلب آخری زندگی ہے، لیکن جن ہندو پنڈتوں کے سامنے سوال آیا کہ بھگوان اچھے انسانوں کے حالات ٹھیک کیوں نہیں کرتا، ان سے ان کا جواب نہ بن پایا، تو مرنے کے بعد کی زندگی کو نیا رنگ دیتے ہوئے اگلے جنم کا تصور دیا کہ انسان کے اچھے اعمال اگر اس زندگی میں تبدیلی نہیں لا سکے تو اگلے جنم میں اسے جزا کے طور پر انسان ہی بنایا جائے گا، جبکہ برے لوگ کسی جانور کے روپ میں پیدا ہوں گے، اور ایسا 7 بار ہوگا، جبکہ اس کا ذکر ان کی کسی کتاب میں نہیں ملتا۔ یہ تمام تصورات ہندو مذہب کے لیے غلط ہیں، جبکہ اس کے ماننے والوں کی زندگی میں ان کی عکاسی ضرور دیکھنے کو ملتی ہے، جس کی وجہ سے ان کے مذہبی پیشوا جو بھولی بھالی عوام کو اپنے جال میں اس قدر پھنسا چکے ہیں کہ وہ چاہ کر بھی اس سے آزاد نہیں ہو پا رہے۔ کئی ویڈیوز میں ان عقائد کی نفی کی جا چکی ہے، لیکن ہندو مذہب کے لوگ اپنے رہنماؤں کے ذہنی غلام ہونے کی وجہ سے اپنے سوچنے سمجھنے کی حس کھو بیٹھے ہیں۔ یہاں ہم ایک بات کرنا ضروری سمجھتے ہیں کہ ہندو صحائف میں مذکورہ ایشور کے آخری اوتار یعنی کلکی اوتار کی جو پیشن گوئی ملتی ہے، اس کی تمام نشانیاں نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب اشارہ کرتی ہیں۔ یہاں تک کہ پنڈت وید پرکاش نے اپنی ایک تصنیف میں مکمل حوالہ جات کے ساتھ ان تمام نشانیوں کا خلاصہ کرتے ہوئے
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری اوتار یعنی نبی ثابت کیا ہے، اور نادان ہندو حقائق سے منہ موڑ کر کل کی اوتار کے انتظار میں ہیں۔ اگر وہ خود کو حقیقی طور پر ہندو مت کا پیروکار کہیں تو ان کے پاس اسلام قبول کرنے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں۔ اللہ ان بھولے بھالے ہندوؤں کو ہدایت دے، آمین۔ تو دوستوں، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتا ہوں ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پسند آئی ہو تو لائک کریں، اور اس کے متعلق کوئی رائے یا سوال ہو تو کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔ شکریہ۔